سبسکرائب کیجئے سید محمد قاسم یوٹیوب چینل کو، پھر بیل بٹن کو دبائیے لیٹسٹ ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ پاکستان اور لیاسٹر شہر کے درمیان کھیلے جانے والے تیسرے پریکٹس میچ میں فخر زمان کے آؤٹ ہونے کے بعد، کھانے کے وقفے کے بعد کھیل کا جب دوبارہ آغاز ہوا تو پاکستان کی مڈل آرڈر بیٹنگ لائن فلوپ ہو گئی۔ جب تیسرے پریکٹس میچ کے پہلے دن کے پہلے سیشن کا اختتام ہوا تو پاکستان کا مجموعی اسکور ایک وکٹ کے خسارے میں 121 رنز تھا، لیکن جب پھر دوسرے سیشن کا اختتام ہوا تو پاکستان کا اسکور 57.3 اوورز میں 207 رنز تھا۔ جبکہ اس دورانیے میں پاکستان کے چار بلے باز پویلین واپس لوٹ چکے تھے، جن میں سمیع اسلم، اظہر علی، سرفراز احمد اور سعد علی شامل تھے۔ سمیع اسلم کے حصے میں صرف 8 رنز آئے، اظہر علی 73 رنز کی ایک اچھی اننگز کھیل کر بولڈ ہو گئے۔ پاکستانی کپتان سرفراز احمد صرف 17 رنز بنا کر چلتے بنے، اور سعد علی قیمتی موقع کو ضائع کرتے ہوئے، قیمتی موقع سے فائدہ نہ اٹھاتے ہوئے صرف 2 رنز بنا کر عادل علی کے ہاتھوں کوارٹر بولڈ ہو گئے۔ اس طرح سے پہلے دن کا دوسرا سیشن لیاسٹر شائر کے نام رہا، جبکہ پہلے دن کا پہلا سیشن پاکستان اپنے نام کرنے میں کامیاب ہوا تھا۔ سبسکرائب کیجئے سید محمد قاسم یوٹیوب چینل کو، پھر بیل بٹن کو دبائیے لیٹسٹ ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔